अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है, हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है, इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं, तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा, हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के, तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल हज्जु, हज, अशहुरुन, हज के महीने, शहर कहते हैं महीने को, मालूमातुन, जाने पहचाने हैं, फमन, बस जो, फरादा, अज़म करे, फ़िहिन्नल हज्ज, इनमें हज का, फला, बस नहीं, तो जायज़ नहीं, रफ़सा, शहवत की बातें या बेपर्दा होना, वला, और नहीं, फुसूका, गुनाह, वला जिदाला, और ना लड़ाई झगड़ा, फिल हज्जी, हज में, वमा, और जो, तफ़अलु, तुम सब करोगे, मिन खैरिन, भलाई से, यअलमुहुल्लाहु, जान लेगा इसे अल्लाह, व और तज़व्वदु, तुम सब ज़्यादा राह साथ ले लिया करो, फ़इन्ना, बस बेशक, खैरा, बेहतरीन, अज़्ज़ाद तक़वा, ज़्यादा राह तो परहेज़गारी है, व और वत्तकूनी, तुम सब डरते रहो मुझसे, या उलिल अलबाब, ए अकल वालों, लैसा नहीं है, अलैकुम तुम पर, जुनाहुन कोई गुनाह, अन ये के तब्तगू, कि तुम सब तलाश करो फजलन, फजल, मिन रब्बिकुम, अपने रब का, फ़इज़ा, फिर जब, तुम सब लौटो, मिन अरफ़ातिन, मैदान अरफ़ात से, फ़ज़्कुरुल्लाह, तो तुम सब ज़िक्र करो अल्लाह का, इंदल मशअरिल हराम, मशअरिल हराम यानी कि मुज़दलिफ़ा के पास, व और वज़्कुरुहु, तुम सब ज़िक्र करो इसका, कमा जैसे, हदाकुम, इसने तुम्हें हदायत की है, व इन, और अगरचा कुंतुम, तुम थे, मिन क़ब्लिही, इससे क़बल, लमिनद्दालीन, अलबत्ता गुमराहों में से, सुम्मा फिर, अफीदु, तुम सब वहां से लौटो, मिन हैसु, जहां से अफादन नासु, लौटते हैं लोग, वा और अस्तगफिरु, अस्तगफिरुल्लाह, तुम सब माफी मांगो अल्लाह से, इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, गफूरुन, बख्शने वाला, रहीमुन, और मेहरबान है, फैज़ा, फिर जब कदे तुम सब अदा कर चुको, मनासिककुम, अपने मनासिक के मनासिक हज, फज़्कुरुल्लाह, तो तुम सब याद करो अल्लाह को, कज़िक्रिकुम, जैसे तुम्हारा याद करना था, आबाकुम, अपने आबा व अजदाद को, औ अशद्द ज़िक्रा, या इससे ज़्यादा शिद्दत से याद करना, फ़मिनन नासी, वापस मिनन नासी, तो लोगों में से कुछ ऐसे हैं, मन यक़ूलु, जो कहते हैं, रब्बना, ए हमारे रब, आतीना, हमें दे, फिर दुनिया, दुनिया में, वमा, और नहीं है, लहू, इसके लिए, फिल आखिरती, आखिरत में, मिन खलाक, कोई हिस्सा, वा और मिनहुम, इनमें से कुछ ऐसे हैं, मन यक़ूलु, जो कहते हैं, रब्बना, ए हमारे रब, आतीना, हमें दे, फिर दुनिया, दुनिया में, हसनतन, भलाई, व फिल आखिरती, और आखिरत में भी, हसनतन, भलाई, वक़ीना, और हमें बचा ले, अज़ाबन नार, आग के अज़ाब से, उलाइका, यही वो लोग हैं कि, लहुम, उनके लिए, नसीबुन, उनके लिए हिस्सा है, मिम्मा, इससे जो कसबु, उन सब ने कमाया, वल्लाहु, और अल्लाह, सरीउ, बहुत जल्द, अल हिसाब, हिसाब चुका देने वाला है, वस्कुरुल्लाह, और तुम सब याद करो अल्लाह को, फी अय्याम मादूदात, गिनती के चंद दिनों में, फमन, बस जो, तअज्जला, जो जल्दी करे, फी यौमैनी, दो दिनों में, फला इस्मा, तो नहीं कोई गुनाह, अलैहि, इस पर, वमन, और जो तअख्खरा, ताखीर कर दे, फला इस्मा, तो नहीं कोई गुनाह, अलैहि, इस पर, लिमन तक़ा, लिमन, इसके लिए जो, अत्तक़ा, परहेज़गारी इख्तियार करे या तक़वा इख्तियार करे, वाह और अत्तक़ुल्लाह, तुम सब डरो अल्लाह से, वाह और आलमू, तुम सब जान लो, अन्नकुम, के बेशक तुम, इलैहि, उसी की तरफ, तुहशरून, तुम सब इकट्ठे किए जाओगे, व मिनन नासी, और लोगों में से कोई ऐसा भी है, मन जो, युजिबु का,
بھلی لگتی ہے آپ کو قولہ اس کی بات پھر حیات دنیا کی زندگی میں، ویشہد اللہ اور وہ گواہ بناتا ہے اللہ کو، اللہ پر، ماں اس پر جو فی قلبہ اس کے دل میں ہے، اور وہ حالانکہ وہ الد الخصام بہت سخت جھگڑالو ہے، وَإِذَا اور جب تولا وہ لوٹتا ہے، سعا وہ کوشش کرتا ہے فی الارض زمین میں، لیفسدا تاکہ وہ فساد پھیلائے، فیہا اس میں، ویہلک الحرث اور وہ تباہ کرے کھیتی، والنسل اور نسل کو، واللہ اور اللہ لا نہیں یحب نہیں پسند کرتا الفساد فساد کو، ویزا اور جب کیلا کہا جائے لہو اس سے، اتق اللہ اللہ سے ڈر، آخذتہ تو جما دیتا ہے اسے العزت غرور بالاسم گناہ پر، فحسبہ جہنم پس کافی ہے اسے جہنم، ولا بیسا اور البتہ وہ برا المہات ٹھکانا ہے، ومن الناس اور لوگوں میں سے من یشری کوئی ایسا بھی ہے جو بیچ ڈالتا ہے نفسہ اپنی جان کو، ابتغاء چاہتے ہوئے مرادات اللہ اللہ کی خوشنودی کو، واللہ رؤوف بالعباد اور اللہ بہت مہربان ہے بالعباد اپنے بندوں پر، یا ایھا الذین آمنو اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، ادخلوا تم سب داخل ہو جاؤ، فی السلم اسلام میں کافتن پورے کے پورے، ولا اور مت تتبعوا تم سب پیروی کرو خطوات الشیطان شیطان کے نقش قدم کی، انہو لکم بے شک وہ تمہارا عدو مبین کھلا دشمن ہے، فَإِن پھر اگر زللتم تم پھسل گئے من بعد ما اس کے بعد کے جاتکم آ چکی ہے تمہارے پاس البینات کھلی نشانیاں، فعلموا تو تم سب جان لو ان اللہ کے بے شک اللہ عزیز زبردست ہے، حکیم اور حکمت والا ہے، حل نہیں ینظرون وہ سب انتظار کر رہے الا مگر ان اس بات کا کہ یاتیہم اللہ آئے ان کے پاس اللہ فی ظلال سائبانوں میں، من الغمامی بادلوں کے، والملائکۃ اور فرشتے بھی، وقضی الامر اور کام تمام کر دیا جائے، وإلی اللہ اور اللہ کی طرف ترجعو لوٹائے جائیں گے الامور تمام معاملات۔ اب ہم ان الفاظ کی پہچان کر لیتے ہیں جو ہماری اردو میں استعمال ہوتے ہیں، معلومات علم عالم معلوم معلومات، فردا فرض فرائض، فسوقہ فسق و فجور فاسق گناہگار، جدالہ جنگ و جدل جدال، تفعلوا فعل فاعل مفعول، تزودوا زاد راہ زاد آخرت، اتقونی تقوی متقی، علیکم علیحدہ علی الاعلان علی العموم، جناح گناہ، فذکروا ذکر ذاکر مذکور تذکرہ، اند ضرورت اند اللہ معجور ہوں، ہدایکم ہدایت ہادی، قبلی ہی قبل، از غذا چند دن قبل، من جانب اظہر من الشمس، من حیث القوم حیث من حیث القوم حیثیت، الناس عوام الناس، استغفر استغفار مغفرت، رحیم رحم رحمت رحیم رحمان، قدی تم قدا قادی، مناسککم مناسک حج حج کے طریقے، فذکروا ذکر ذاکر مذکور تذکرہ، کا ذکرکم کل عدم کما حق اباکم آبا و اجداد آبائی گاؤں، اشد شدید اشد تشدد شدت، الناسی عوام الناس، یقول قول قائل مقولہ اقوال زنی، فی الحال فی الواقع فی الحقیقت، حسنتاً حسنات محسن احسان، الآخرتی فکر آخرت، اخروی زندگی، النار یہ خاکی اپنی فطرت میں نوری ہے نہ ناری، نصیب نصیب اپنا اپنا، بعد با نصیب، مما مم ما من جانب ماحول ماجرا ماتحت، کسب کسب حلال کسبی، سریع سرات سری جلدی، اسکرو ذکر ذاکر مذکور تذکرہ اسکار، ایامن یوم ایام یوم آزادی یوم آخرت، مدودات عدد تعداد معدود عدت، تعجلہ عجلت مہر عاجل شفاء کاملہ عاجلہ، تأخرہ تاخیر مؤخر متاخر، لمن لہذا الحمدللہ، اتقا تقوی متقی، علم علم عالم معلوم معلومات، تحشرون حشر روز محشر، الناسی عوام الناس، یعجبو کا عجیب تعجب عجب، قولہ قول اقوال مقولہ مقالہ، یشہدو شاہد شہادت گواہی، فی الحال فی الفور فی الحقیقت، سعا سعی مسائی جمیلہ سعی اللہ حاصل، فی الحال فی الفور، لیفسدا فساد فاسد فسادات، یہلکا ہلاک ہلاکت مہلک بیماریاں، یحبو محبت حبیب محب حب رسول، کیلا
قول قائل مقولہ کو لازم اتقی تقوا متقی اخذته اخذ ماخوذ مواخذہ یشری بے و شرا مشتری مرضاتی رضا راضی مرضی بالعباد عبادات عابد معبود ادخلو دخل داخل دخول داخلہ السلمی اسلام سلامتی تتبعو اتباع تابع فرمان عدون عداوت عدائی عدد مبین البینات بیان مبین بین دلیل مبینہ من جانب اظہر من الشمس من حیث القوم فعلم علم عالم معلوم معلومات حکیم حکمت حکیم حکمہ ینظرون نظر نظارہ منظر ناظرین اللہ اللہ ماشاء اللہ اللہ القلیل اللہ یہ کہ الملائکۃ ملکہ ملائکہ قدیہ قضا قاضی قضات قضائے حاجت ترجعو رجوع راجع رجت پسندی الامر امر عامر معمور امارات امیر سل سوال سائل مسئول سوالی یبدل تغییر و تبدل تبدیل متبادل تبادلہ نعمت نعمت انعام منع میں حقیقی ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے تو میں اجازت چاہتا ہوں آج آپ کا بہت بہت شکریہ اللہ حافظ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے